أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم الله عز وجل
جو اس کائنات کے خالق مالک اور رازق ہیں، دلوں کے اندر سکون پیدا کرنے والی ذات بھی وہی ذات ہے، اور سکون کی چاہت اور اس کی ضرورت ہر انسان کو محسوس ہوتی ہے۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ اللہ عزوجل جلال کے سوا کوئی سکون دے بھی نہیں سکتا، لیکن اس کی ذات اقدس کو چھوڑ کر کسی اور در پہ سکون کے تالے بہت زیادہ ہیں۔ ہر شخص کا اپنا ایک نظریہ ہوتا ہے، اور اپنی محدود سی عقل سے وہ ایک حل تلاش کرتا ہے کہ شاید اس مسئلے کا حل یہ ہو سکتا ہے یا یہ ہو سکتا ہے۔ جیسے جیسے انسانوں کی عقل میں فرق ہے، ان کی سوچ میں فرق ہے، لیکن اگر پوری کائنات کی عقل اکٹھی بھی ہو جائے تو بھلا الیس اللہ باحکم الحاکمین، اللہ کی حکمتوں سے بڑھ کے بھی کوئی بات کر سکتا ہے؟ اس لیے ایک سچے مسلمان کو زندگی کے اندر ہمیشہ یہ نظریہ رکھنا چاہیے، اور وہ نظریہ کیا ہے کہ اللہ عزوجل جلال سے بڑھ کر اور اس کے پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر میری رہنمائی کرنے والی نہ کوئی سوچ دنیا میں اللہ نے اتاری ہے، نہ کسی کے ذہن میں پیدا ہی کی۔ یہ جب انسان کی سوچ بن جائے تو اللہ عز و جلال پھر اس کی ایسی رہنمائی کرتے ہیں، وہ زندگی کے ہر موڑ کے اندر اللہ عز و جلال کے ساتھ جڑا بھی رہتا ہے اور اس کے وعدوں کو پورا ہوتے دیکھتا بھی رہتا ہے۔ آج میں جس موضوع پہ گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں وہ موضوع ہے طرق السکینہ، کون سی ایسی راہیں ہیں جن پہ چلنے سے میرے فکر میں، میرے ارادوں میں اور میرے نظریات میں اور میرے قول و فعل میں اور میرے گھر، خاندان، معاشرے اور قوم و ملت میں سکون پیدا ہو سکتا ہے؟ جیسے جیسے انسان علم و دانش کی طرف جاتا ہے، نئی نئی گولیاں اور ٹیبلٹ متعارف کرواتا ہے کہ یہ کھا لیں سکون سے سو جائیں، لیکن کب تک؟ کچھ 6 مہینے سو سکتا ہے؟ اللہ عز و جلال سب کو سکون کی نیند نصیب فرمائے، لیکن اتنی جتنی ضرورت ہے۔ شریعت نے جو سکون کی راہیں بیان کی ہیں ان راہوں میں سب سے پہلی سکون کی راہ جو ہے وہ اللہ عز و جلال نے اپنا ذکر بتایا ہے۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ،
تمہارے دلوں کے اندر طمانینت، سکون اللہ عز و جلال نے اپنے ذکر میں رکھا ہے، اپنی یاد میں رکھا ہے. اور کیسا اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے، فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا آسمانوں میں تذکرہ کروں. یہ مقابلہ دیکھیے، حالانکہ میں تو محتاج ہوں، اللہ کا غلام ہوں، اور میں تو ساری زندگی سجدے میں پڑا رہوں، اللہ کا ذکر کرتا رہوں، تو اللہ عز و جلال کے عطایا اور انعامات اور احسانات میں سے کسی ایک احسان کا بدلہ نہیں دے سکتا. لیکن مولا کریم کا احسان دیکھیے، فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، تم ذرا میرا ذکر کر کے دیکھو. تم تو ذکر کر کے شاید سو جاؤ گے، کربوں کی تعداد میں جو فرشتے ہیں ان کے سامنے میں تمہارے تذکرے کروں. میں سوچتا تھا صحیح الجامع کی یہ جو روایت ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میں استقل الشمس، جب بھی سورج نکلتا ہے تو کائنات کی کوئی چیز، ہر چیز اللہ تعالی نے جو پیدا کی ہے، الا سبح اللہ بحمدی، وہ ہر سورج کی کرنوں کے ساتھ ہی کائنات کا ذرہ ذرہ اس مالک کی تعریف کرنے لگ جاتا ہے. لیکن دو گروہ اللہ کی تعریف نہیں کرتے، الا الشیاطین، شیطان نہیں کرتے، وہ اغبیاء بنی آدم، اور آدم کی اولاد سے جو احمق اور بے وقوف ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کی تعریف نہیں کرتے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر صبح کو وقت پہ نماز نہیں پڑھتا، صبح کی نماز ہے، صبح اٹھ کے دعا پڑھنا ہے، پھر وضو کرنا اس میں بھی دعا ہے، پھر نمازوں کے اندر بھی دعائیں ہیں، جو صبح 7 بجے تک اٹھتا ہی نہیں ہے، وہ کس کیٹیگری میں آئے گا؟ میں فتویٰ نہیں لگا رہا، لیکن جب حدیث نے یہ کہہ دیا ہے کہ نہ تو شیطان یہ کام کرتا ہے، نہ آدم کی اولاد میں سے احمق اور بے وقوف ایسا کرتا ہے، باقی کائنات کا ذرہ ذرہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی حمد و ثنا کرتا ہے. کچھ بھائیوں کے دل میں سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ ذرہ ذرہ اس کی تو زبان ہی نہیں ہے، چھوٹے سے ذرے کی کوئی زبان ہے؟ وہ اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے. میں صرف ایک آیت سنا کے اس اشکال کو دور کر دیتا ہوں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کوئی کائنات کی چیز نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح بیان نہیں کرتی، فرق صرف اتنا ہے کہ تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے، وہ اللہ جانتا ہے. تو اپنے آپ کو اللہ کے ذکر کے ساتھ دل لگانا چاہیے. کلاس کے اندر ایک استاد نے پوچھ لیا تھا، بیٹا نماز کون نہیں پڑھتا؟ بچے بچے ہی ہوتے ہیں، کہتے ہیں جو غیر مسلم ہو. اتفاق سے پوچھنے والا بھی نماز نہیں پڑھتا تھا، سوچ بھی پڑ گیا کہ بچے نے بات کیا کہہ دی ہے. پھر اس نے سوال کیا، شاید کوئی اور جواب آ جائے گا، بیٹا نماز کون نہیں پڑھتا؟ فٹ سے ایک شاگرد نے کہا، سر جو فوت ہو چکا ہو. پھر سوچ میں پڑ گیا، نماز تو میں نہیں پڑھتا، میں بول رہا ہوں، میں تو فوت نہیں ہوں. بعض سوالات انسان کو بڑی دور تک لے جاتے ہیں، بعض جوابات انسان کو اللہ سے جوڑ دیتے ہیں. سیم اسی بات کو قرآن نے کس طرح بیان کر دیا حدیث نے، کہ شیطان اور احمق ترین لوگ، بے وقوف لوگ اللہ کے ذکر سے دور رہتے ہیں،
مگر نہ ہر چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر اس کی حمد و ثنا کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں. اور واقعی جو لوگ نماز نہیں پڑھتے تو تھے تو بچے لیکن بات انہیں سچی کی ہے، ان کا ایمان بھی مردہ ہی ہوتا ہے اور وہ نام کے مسلمان ہوتے ہیں، حقیقت میں تو وہ ان لوگوں کی نقالی کرتے ہیں جو اللہ کے سامنے نہیں جھکتے. اور حدیث نے ایک اور حقیقت کھولی ہے جس پہ آپ مجھے امید ہے کہ اتفاق بھی کریں گے. مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ کمثل الحی والمیت، جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے زندہ لوگوں کا گھر ہے، جس گھر میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا یہ مردہ لوگوں کا گھر ہے. نہیں سمجھے؟ زندہ لوگوں کے گھر کا مطلب ہے کہ وہ کسی کالونی میں، کسی سوسائٹی میں، کسی روڈ پہ اس کا گھر ہے، اس گھر کے اندر بچے بھی ہوں گے، جوان بھی ہوں گے، وہ اللہ کے نیک بندے بوڑھے بھی ہو سکتے ہیں، عزت بھی ہوگی، احترام بھی، خوشیاں بھی، کوئی دعوت بھی ہوگی، کوئی مسکراتا بھی نظر آتا ہوگا، اور کتنے لوگ قرآن پڑھتے نظر آئیں گے، اور کتنے لوگ خوشیاں مناتے نظر آئیں گے. کبھی آپ نے قبرستان میں کچھ دیکھا؟ قبرستان میں یا تو چور چھپتا ہے یا کوئی ڈاکو چھپتے ہیں. چونکہ جنگل بیابان کی طرح ہی ہوتا ہے، سانپ اور بچھو ہی ہوتے ہیں. سیم اسی طرح جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں شہنائیاں بجتی ہیں، اور جہاں ذکر نہیں ہوتا وہاں کے رہنے والے باسی بھی، ان کی عادات ان بچھوؤں اور سانپوں جیسی ہوتی ہیں، ان سے خیر کی امید نہیں ہو سکتی کیونکہ ان پہ رنگ چڑھا ہی نہیں اللہ حضر جلال کی رحمت کا. تو اللہ حضر جلال کی جب رحمت کا نزول نہیں ہوگا تو ان کے اندر سکون کیسے پیدا ہوگا؟ اللہ حضر جلال مجھے اور آپ کو توفیق سے نوازے کہ ہم اللہ کا ذکر کرنے والے بنے. اور اللہ عز و جلال نے اسی لیے یہ فرما دیا ہے اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا، صبح و شام اللہ عز و جلال کا ذکر کیا کرو. میں آپ سب کی خدمت میں ایک گزارش کروں گا، صبح و شام کے اذکار کی پابندی کیا کرو. آج دسیوں فتنے جو ہیں جادو ٹونے کی شکل میں جو سامنے آتے ہیں، جو صبح و شام کے اذکار کی پابندی کرتا ہے اللہ عز و جلال اس طرح کی تمام مصیبتوں سے اسے بچائے رکھتا ہے. سکون کی دوسری راہ، جب تک آپ اللہ حضر جلال کی پناہ میں نہیں آتے، اس کی پناہ طلب نہیں کرتے، دنیا کی کوئی چیز بھی آپ کو نقصان دے سکتی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ دودھ سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں، اور بعض لوگ دودھ پی نہیں سکتے. نعمت ہونے کے باوجود دودھ انہیں کہتے ہیں مجھے اس دودھ نے بیمار کر دیا. تو ہر چیز کی شر سے پناہ اللہ عز و جلال کی طلب کرنا کہ مجھے دن اور رات اور اپنی تمام مخلوق، بلکہ اپنے جان اور اپنے نفس کی شرارت سے بھی اللہ عز و جلال کے اپنے آپ کو حوالے کر دینے سے مولا کریم یہ ساری مصیبتوں سے اسے بچا کے سکون کی نعمت عطا کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے ایک آدمی جو غصے کی حالت میں تھا، اور غصے کی حالت میں اس کا چہرہ سرخ تھا اور وہ کسی کی بات نہیں سن رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لفظ بول دیا. آپ نے فرمایا اذا غضب الرجل فقال اعوذ باللہ سکن غضبه، جب بندہ غصے کی حالت میں ہو تو صرف ایک لفظ پڑھ لے اعوذ باللہ، اس کا غصہ بھی سکون میں آ جاتا ہے. اور اگر دیکھتا ہے کہ زیادہ ہی وہ پریشانی میں چلا گیا ہے، کچھ لوگ بیمار بھی ہوتے ہیں اور بیماری کی کیفیت یہ ہوتی ہے
جو بیماری ان کی جسمانی نہیں ہوتی بلکہ روحانی اور ایمانی ہوتی ہے، چھوٹی سی بات پہ آگ بگولا ہو جانا، اور ایسے لوگ ہمیشہ متکبر لوگ ہوتے ہیں، ان کو کبھی اللہ کے دین پہ اتنا غصہ اور غیرت نہیں آئی، جب ان کی ذات پہ کوئی حرف آتا ہے پھر وہ برداشت نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کی اصل میں بیماری کی بات نہیں ہوتی، وہ ایسی بیماری ہے جو توبہ کے بغیر دور نہیں ہوتی، وہ بیماری ہوتی ہے تکبر اور انا اور نخوت کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کہتے ہیں، ہم ایک صحابی کے پاس گئے تو ایک آدمی نے ویسے ہی بات کر کے اس کو غصہ دلا دیا، وہ جلدی سے اٹھا، اس نے آستینیں چڑھائیں، ہم پریشان ہو گئے کہ بندہ تو نیک تھا تو اس نے کیا کیا ہے، تو اس نے اپنے بازو جو ہے وہ دکھانا شروع کر دیے، وہ جلدی سے وضو کرنے لگ گیا۔ ہم نے کہا عجیب ماجرا، شاید پاک ہو کے لڑائی کرنا چاہتا ہے۔ وضو کرنے کے بعد پوچھا بھی یہ کیا، کہتا اصل میں میرے دادا نے یہ روایت بیان کی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا الغضب ان الغضب من الشیطان، یہ غصہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، وَإِنَّ الشَّيْطَانَ خُلِقَ مِن نَار، اور شیطان آگ سے پیدا کیا گیا ہے، اس لیے جب تمہیں غصہ آئے تو تم وضو کر لیا کرو، غصہ ختم ہو جائے گا۔ ویسے تو حکم یہ ہے نا کہ اگر غصہ آئے تو آپ کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں، لیکن آج ماجرا کچھ اور ہے، کوئی لیٹا ہوا بھی ہو تو غصہ آئے تو وہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ عز الجلال کے طرف سے سکون کا نزول اس وقت ہوتا ہے جب انسان اللہ عز الجلال کی پناہ میں آتا ہے۔ تین لفظ یاد کر لیجئے، جب بھی تمہیں خوف لاحق ہو، جب بھی پریشانی جو ہے وہ غالب آ رہی ہو، جب بھی انسان کو کوئی ایسی قلق اور اضطراب ہو یا غصے جیسی مصیبت آ جائے، تین کلمات بول دیا کرو، اعوذ بوجہ اللہ، اعوذ بوجہ اللہ، بہت چھوٹا لفظ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بہت چھوٹا کلمہ ہے، یا یہ کہہ دیا کرو لا حول ولا قوة الا باللہ، اللہ عز الجلال وہ قلق اور اضطراب اور قلبی پریشانی جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں۔ اور اگر تھوڑی سی لمبی دعا بھی آپ سیکھنا چاہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہوتا تھا، جب کسی قوم کے بارے میں آپ کو خوف لاحق ہوتا اس اعتبار سے کہ مومنوں کو نقصان نہ دے، تو آپ یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بک شیئا، اللہ اللہ ربی لا اشرک بک شیئا، اللہ کی توحید کو خالص کرنے سے وہ پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ سکون کی تیسری راہ جو ہے جس کو ہم تلاش کر سکتے ہیں، جس کو اختیار کر سکتے ہیں، وہ اللہ عز وجل کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور سچی بات میں اگر آپ کے سامنے رکھوں، اور آپ اس پہ اتفاق کریں گے، جس بندہ مومن کی زبان پہ شکر کے الفاظ ہیں، ادھر زبان پہ شکر کے الفاظ جاری ہوتے ہیں، سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک جو ہے اللہ عز و جلال اس کے اندر سکون کو اتار دیتے ہیں۔ اور حدیث یہ کہتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من اصبح منکم آمنا فی سربی، جو شخص صبح کرتا ہے اور حالت یہ ہوتی ہے امن میں ہے، معافا فی جسدی، اس کو کوئی جسمانی بڑی بیماری نہیں ہے، عندہ قوت یوم و لیلہ، اس کے پاس ایک دن اور ایک رات کا کھانا پینا ہے، فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرها، تین چیزیں، ایک دن اور ایک رات کا کھانا پینا، وہ جسم میں کوئی بڑی بیماری نہیں ہے،
امن کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتا ہے، یہ ایسا خوش نصیب انسان ہے کہ اللہ ذوالجلال نے دنیا کی ساری نعمتیں اس کی جھولی اور دامن میں جمع کر دی. کوئی ایسا بیٹھا ہے میرا بھائی جس کے پاس ایک دن اور ایک رات کا بھی کھانے پینے کا بندوبست نہ ہو؟ سوچیے، سوچیے آج دنیا کے اندر کیسے کیسے لوگ ہیں. سوچیے آج نماز پڑھنے کے لیے بھی امن نہیں ہے، اور آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی، صرف قرآن مجید کا نسخہ گھر میں رکھنے کے لیے زندہ کو کلہاڑیوں سے کاٹ دیا جاتا ہے. تم تو بڑے امن میں ہو میرے بھائیو. سوچئے کہ آج ایسے ایسے لوگ بیماریوں میں مبتلا ہیں جس کو کبھی اپنی جوانی کی رعنائی پہ گمنڈ ہو، ایک چکر کسی ہسپتال میں لگا لے، اس کی ہوش ٹکانے آ جائے گا. اللہ کی بڑی نعمت. اور آج اتنا مال ہے، اتنا مال ہے، سچی بات یہ ہے کہ اللہ ذوالجلال کتنی نعمتیں ہیں کہ ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے. اور یہاں یہ بات بھی میں آپ کے ذہن سے نکال دوں، یہ بات ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی ہے، من لم ير نعمت اللہ الا فی مأکلہ ومشربہ وعافیت بدنہ فلیس لہ نصیب من العقل البتہ. کسی بندے سے پوچھے نا کیا حال ہے، نمازی ہوگا، پرہیزگار ہوگا، نیک ہوگا، اگر اس کے تھوڑا سا کاروبار میں مسئلہ ہے نا تو پتا کیا کہے گا؟ بس جی گزارا چل رہا ہے. اگر اس کو معمولی سی سر درد ہو گئی ہے، اور آج کل ایک نئی بیماری ہے شوگر ہو گئی ہے، کہتا بس دن پورے کر رہے ہیں. اور اگر اس سے پوچھا جائے کہ آپ نے صبح کا کھانا کھایا ہے، بس کام ہی نہیں ختم ہوتے تو کھانا کیا کھانا تھا. امام ابن القیم کہتے ہیں جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو روٹی پوری ملے اور پانی پورا مل جائے اور اس کے جسم میں کوئی بیماری نہ ہو تو یہی نعمت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر عقل نہیں ہے. اس کو جواب یہ دینا چاہیے، اللہ ذوالجلال کا فضل ہے میں پانچوں نمازیں باجماعت پڑھتا ہوں، یہ نعمت ہے. اس کو کہنا چاہیے میں حلال لقمہ اپنے پیٹ میں ڈالتا ہوں، یہ نعمت ہے. اس کو کہنا چاہیے کہ اللہ ذوالجلال کا فضل ہے میں نے کسی کے حقوق نہیں مارے اور میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرتا ہوں، یہ نعمت ہے. اس کو کہنا چاہیے میں اپنی اولاد کے بارے میں دعائیں بھی کرتا ہوں اور ان کی نیک تربیت بھی کر رہا ہوں، یہ نعمت ہے. کھانا پینا بھی کوئی کمال ہے. اور سچ کہا، نعمت اسلام جو ہے یہ انسان کو اللہ ذوالجلال نے بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے. اللہ ذوالجلال اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ نعمت بنور العقل، عقل کا نور جب ہوتا ہے تو پھر انسان اس نعمت کا اظہار کرتا ہے. اس لیے میں آپ کی خدمت میں اس زمن میں ایک گزارش کرنا چاہوں، جس دن آپ پانچ نمازیں باجماعت پڑھ لیں اور آپ کا دل جو ہے وہ ثابت قدم ہے دین پر، اور اس دل میں خیر خواہی ہے مسلمانوں کے لیے، تو آپ کہہ دیا کریں اللہ کا فضل ہے کہ میرے جیسا نعمتوں والا انسان کوئی نہیں ہے. اور اگر آپ اس میں کوتاہی کرتے ہیں تو ضرور اپنے اوپر افسوس بھی کرنا چاہیے کہ اللہ ذوالجلال نے لگتا ہے کہ اپنی نعمتوں سے مجھے محروم کر دیا ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ پھر دہرائے دیتا ہوں. کس طرح رات کی تاریکی میں اپنی بیوی کے پاس، جو سیدنا علی کی بیٹی ہے ام کلثوم، آدھی رات کو کون اٹھتا ہے؟ آپ ایک اور بات آگے سے کہہ دیں گے، آدھی رات سے پہلے کون سوتا ہے؟ چلو یہ بھی ہم مان لیتے ہیں، تو یہ بھی مصیبت تو ہم نے خود ہی خریدی ہے.
ہر بندہ آئے دعا کرتا ہے یا اللہ چاند جیسا بیٹا دینا. اللہ بیٹا دیتا ہے وہ چاند کی طرح رات کو ہی بس جاگتا ہے, سارا دن سویا رہتا ہے. چاند جیسا بیٹا تو ہے, چاند تو صبح نہیں نکلتا. اولم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ والنہار مبصرا, یہ کیوں نہیں دیکھتے ہم نے رات کو سکون کے لیے بنایا تھا اور دن کو دیکھنے کے لیے بنایا تھا. یہ رات کو دیکھتے ہیں اور دن کو سکون کرتے ہیں, سکون کبھی نہیں آئے گا. فطرت کو چینج کرنے والا انسان اور اللہ عز و جلال کی بنائے ہوئے نظام کو چینج کرنے والا انسان زندگی میں کوئی کام نہیں کر سکتا. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ان اعمال سے؟ بس جی عادت ہے, بس جی یہ ہے. اللہ عز و جلال کا نظام تمہاری عادتوں کی وجہ سے بدل دیا جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا. اللہ عز و جلال نے جو خیر و برکت رکھی ہے وہ اس نظام میں رکھی ہے جس کو خالق نے خود بنایا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری عادت بگڑی ہوئی ہو اور میں کہوں کہ اللہ کا نظام تو ٹھیک ہے لیکن میں یہ کرنا چاہتا ہوں اور میرے کرنے سے مجھے کبھی فائدہ نہیں ہو سکتا؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ فرمایا, جس انسان کو اللہ عز و جلال نے نعمتوں سے نوازا ہے, ایمان کی دولت سے, اور وہ امن سے اپنی عبادت کر رہا ہے, ایک دن اور ایک رات کا کھانا اس کے پاس موجود ہے, ساری زندگی کی نعمتیں اللہ نے اس کی جھولی میں جمع کر دی. اسی اللہ عز و جلال کی نعمتوں کا شکر بجا لانا چاہیے. چوتھا اور پانچواں اور چھٹا جو سکون کا راستہ ہے, میں نے تین اکٹھے اس لیے جمع کیے کہ ان تینوں کو جمع کرنے کے بغیر سکون ایک کامل نہیں ملتا. اللہ عز و جلال نے تین باتیں قرآن مجید میں بیان کی. واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا وجعل لکم أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے گھر بنائے سکون کے لیے. اب کیا سمجھتی ہیں جن کو اللہ نے گھر دیا ہے؟ انسان جتنا بھی بڑے بڑے ہوٹل میں رہے اس کو وہ نیند نہیں آتی جو اپنے گھر میں آتی. تیشرہ بات. اور یاد کرو ان لوگوں کو جن کا کوئی گھر ہی نہیں ہے, کس طرح وہ سڑکوں پہ صحراؤں میں اور کس طرح ان پہ آگ برسائی جا رہی ہے, شام کے اندر اللہ عز و جلال ان کی مدد فرمائے اور مسلمانوں کو ہوش نصیب فرمائے, ان کی مدد کریے, سوچنے والے بنائے. پوچھئے ان سے جن کے گھر نہیں ہیں لیکن جن کے گھر ہوں اور پھر ان کو نعمت نہ سمجھے اور سکون نہ اختیار کریں, اس سے بڑا بھی کوئی محروم نہیں. تو اللہ عز و جلال نے سکون کی جگہ بنائی ہے تو گھر کو بنایا ہے. اور آپ سن کے یہ حدیث پہلے بھی سن چکے ہیں اللہ کے فضل سے, حیرانگی تو نہیں ہوگی لیکن معنی سمجھنا ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے ایک سوال کر دیا, قلت من نجا, نجات کیسے ملے گی؟ آپ نے فرمایا, املک علیک لسانک, اپنی زبان کو کنٹرول کر لے, وابکی علی خطیئتک, جو گناہ کر بیٹھے ہو اس پہ رو کے معافی مانگ لو, وَلْيَسْعُكَ بَيْتُكَ, تم اپنے گھر میں قرار پکڑو. یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ مرد کو, عورت کی بات نہیں کر رہا. مرد, اس کی دینی ضرورت نہیں, تجارتی ضرورت نہیں,
رشتہ داروں کو ملنے کی ضرورت نہیں اور بقیہ خیر خائی کے کام نہیں. اگر یہ چیزیں نہیں تو اس کو گھر سے نہیں نکلنا چاہیے, گھر میں قرار پکڑے. یہی نتیجہ ہوتا ہے. آپ میری بات کو تھوڑا سا محسوس کیجئے. جس شخص کو گھر میں سکون نہیں ملتا اس کو دنیا میں کہیں بھی سکون نہیں ملتا, کیونکہ یہ شرعی تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہم نے گھر کو سکون بنایا ہے. جن مردوں کو گھر میں سکون نہیں ہے بیوی اور بچوں کے پاس, ساری زندگی چھان لے وہ اپنی زمین کو سکون نہیں پائے. نکلتا ہی وہ ہے جس کو اللہ کی طرف سے دیا گیا سکون پسند نہیں ہوتا. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری فرمایا تھا انی لا اصبر عنہن. آج اس طرح کی بات کرتے بھی لوگ شرماتے ہیں, شریعت ہے اللہ کے اصول فرماتے ہیں میں بیویوں کے بغیر نہیں رہ سکتا. سفر پہ نکلتے اقرع بین نسائی, قرع ڈالتے, جس کا نام آتا اس کو سفر میں ساتھ رکھتے. شریعت پورے دین کا نام ہے, کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچوں کے ساتھ محبت کے انداز پیش کیے ہیں. وہ ایک مستقل موضوع ہے جو میں کسی دن بیان کروں گا انشاءاللہ, کہ اللہ کے پیارے پیغمبر اتنے اعلیٰ ہونے کے باوجود بچوں کے ساتھ یہ کرتے تھے. اس لیے مالدار ہونا, رچ ڈیڈ جو ہے ہمیشہ اپنی اولادوں کے ساتھ جو ہے وہ پیسے سے کھیلتے ہیں, پیار نہیں دیتے. ان کا خیال یہ ہے کہ جیب سے نکالوں گا 1000 کا نوٹ دے کے بچہ راضی ہو جائے گا. نہیں, رچ ڈیڈ جو ہے ہمیشہ اپنی اولادوں کو برباد کرتے ہیں. ہمیشہ وہ شخص اولاد کی اچھی خوشیاں دیکھتا ہے زندگی میں جو پیسے سے نہیں اپنی اولاد سے کھیلتا, اپنی محبت سے کھیلتا ہے, اپنی تربیت سے کھیلتا ہے اور اپنی دعاؤں سے کھیلتا ہے. اس کو بیٹا نظر آئے تو کہتا ہے مولا اس میرے بیٹے کو اتنا نیک بنا کہ میں اس کی نیکی کو دیکھ کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کروں. یہی تو اصل نعمت. اولاد تو اللہ تعالیٰ نے حیوانوں کو بھی دی ہے, یہ خوشی ہونی چاہیے. بیٹا یا بیٹی نظر آئے اللہ اس کو اتنا نیک بنا, یہ میرے لیے رفع درجات کا سبب بن جائے. پانچویں بات جو میں سکون کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں, اللہ عز و جل نے جہاں گھر سکون کے لیے بنایا ہے وہاں رات بھی سکون کے لیے بنائی ہے. فالق الاصباح پاڑنے والے تو اللہ کی ذات ہے, لیکن اللہ نے سکون بنایا ہے تو رات کو بنایا ہے. اور سورج چاند کو اللہ تعالیٰ نے حسبان بنایا ہے. دنیا کا نظام ہے اب دن ہے اب رات ہے, اس کی دو نشانیاں رکھتی ہیں, دن کو سورج نکلے گا رات کو چاند نکلے گا. اور اللہ عز و جلال کا یہ نظام ہے. جو شخص رات کی نیند پوری نہیں کرتا زندگی کے معمولات کبھی سٹیبل نہیں ہو سکتے. اور آج ویسے تو سائنس بیچاری ریولوشن کے نام پہ, ارتقائی زندگی کے نام پہ بہت چھلانگے مارتی رہی, مار رہی ہے اور مارتی رہے گی, لیکن آہستہ آہستہ آئے گی اور آ رہی ہے. مان رہی ہے کہ شریعت نے جو 1400 سال پہلے کہا ٹھیک کہا ہے. اور آج ریسرچ یہ بتا رہی ہے امریکنز کی کہ جب تک آپ لائٹ بند کر کے نہیں سوتے وہ فلاں جو ہے وہ ایک جرثومہ ہے, وہ فلاں کیڑا ہے, وہ انسان کے دماغ میں چل سکتا ہے, اس کو کینسر ہو سکتا ہے. ہاں یہ جو شریعت نے کہا ہے کہ تم اقفی المصابی, رات کو چراغ گل کر کے سویا کرو,
لائٹ بند کر کے سویا کرو تاکہ انسان کی پوری باڈی جو ہے وہ اس بات کی محتاج ہوتی ہے، ضرورت ہوتی ہے کہ دوبارہ اس کی سروس ہو جائے اور صبح جو ہے وہ اٹھے تو بالکل فٹ فاٹ یہ گاڑی ہو۔ اس کے لیے رات کو وقت پہ سونا اور لائٹ بند کر کے سونا، یہ کون پیش کر رہے ہیں؟ شریعت نے 1400 سال پہلے کہا تھا، ریسرچ آج ہو رہی ہے۔ اس لیے رات کو ضائع نہ کرو۔ رات کیسے ضائع ہوتی ہے؟ 4 کام آپ کر سکتے ہیں۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن النوم قبل العشاء والحديث بعدها والحديث بعدها، عشاء سے پہلے سونے سے منع کیا ہے اور عشاء کے بعد باتیں کرنے سے منع کیا ہے۔ آپ 4 کام کر سکتے ہیں عشاء کے بعد۔ سب سے پہلا کام رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، من تطیب خاطر المرأة، اپنی بیوی کے ساتھ گفتگو کرنا اور اس کی طیب خاطر کرنے کے لیے بات کرنا جائز ہے۔ دوسری بات، علمی مذاکرہ کرنا۔ عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں عشاء کی نماز پڑھ کے ہم بیٹھتے، مذاکرہ ایک دوسرے کو حدیث اور قرآن سناتے، حتیٰ کہ صبح کی اذان ہو جاتی۔ تیسرا کام، امت کے امور کو بہتر بنانے کے لیے سید المرسلین اور سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں مشورہ کرتے رہتے اور رات دیر تک جاگتے اور امت کی بہتری کے لیے مشورے کیا کرتے۔ چوتھا کام، اچانک سے کوئی مہمان آ گیا ہے، اس مہمان کی مہمان نوازی کے لیے، اس کے استقبال کے لیے آپ کو گفتگو کرنی پڑتی ہے۔ اگر یہ 4 چیزیں نہیں، میرے بھائی جو رات کے 2-2، 3-3 بجے تک خود سوتے ہیں اور اپنی اولادوں کو عادت ڈالی ہے، مجھے صرف اتنی بات سمجھا دیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عشاء کے بعد نہ باتیں کرنے سے منع کیا ہے، وہ کس دین کی بات کرتے ہیں اور کس طرح وہ دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہم تو کتاب و سنت کے منج کو اختیار کیے ہوئے ہیں، کس حدیث پہ عمل ان کو پسند ہے اور کس حدیث پہ عمل پسند نہیں ہے، یہ کون سا منج ہے؟ ضرورت ہو تو آپ استعمال کریں اس کو، شریعت نے راہ رکھی ہے۔ کیا یہ زندگی کا مقصد ہے عشاء کی نماز پڑھ کے میں بیٹھوں رات کے 2 بجے تک چیٹنگ کرتا رہو؟ یہ بھی کوئی زندگی کا مقصد ہے؟ رب تعالیٰ نے رات کو، اللہ تعالیٰ نے انعام رکھا ہے، سحری کے وقت آسمان دنیا پہ رب تعالیٰ تشریف لاتے ہیں، ساری رات جو ہے وہ انسان یوٹیوب پہ بیٹھا رہے، نٹ پہ بیٹھا رہے، جب سحری کا وقت ہو تو سو جائے؟ یہ کون سا دین ہے جس کو اختیار کرنے کے بعد بھی امید رکھتے ہیں کہ میرے بچے صحابی بن جائیں جن کو کوئی روک ٹوک نہیں ہے کہ وہ رات کے کتنے بجے سو رہے ہیں؟ کون سی امید لگا کے بیٹھے ہیں؟ خاص بندے کی ہو کہ پڑھے آکسفورڈ یونیورسٹی میں اور کافروں کے ملک میں اور دل میں یہ خواہش ہو کہ صحابی بن کے آئے گا، کیسے؟ صحابہ مخلوط تعلیم سے بنے تھے۔ فکر بدلو، اپنے آپ کو دھوکہ نہ دو، اپنی اولادوں کو ذبا نہ کرو، یہ فکر بہت خطرناک ہے جس کے اوپر امت آج چل رہی ہے۔ فطرت کی زندگی وہ اختیار کرتا ہے جو رب تعالیٰ نے بنائی ہے۔ اس رات کو استعمال کرو تہجد کے لیے، اس رات کو استعمال کرو نیند کے لیے، اس رات کو استعمال کرو علم اور عمل کے گتھیاں سلجھانے کے لیے۔ یہ وقت بڑا قیمتی ہے، اس کا حساب ہوگا، ضائع مت کرو۔ اس کی بات سنی، اس کی بات سنی، اور میں حیران یہ ہوں کہ میں تو کچھ کر بھی نہیں سکتا، میں دنیا جہان کی خبر رکھنا پسند کرتا ہوں، اور بعض لوگوں پہ تو مجھے قسم سے ترس آتا ہے، اخبار آ جائے 3-3 گھنٹے مطالعہ،
خبریں ہوں کوئی خبر نہیں چھوڑنی. اور مجھے رونا اس وقت آتا ہے کہ آج ان کو کھڑا کر لیں, اگر نماز کا ترجمہ آج اب 1,00,000 روپیہ ان کو دوں گا. جس رب سے کلام کرتا ہے اس کو ترجمہ نہیں آتا, اس کو یہ فکر ہے کہ دنیا کی کوئی خبر نہ رہ جائے. اسے قبر میں خبریں پوچھی جائیں گی کہ تم نے نوائے وقت کا سرے راہ پڑھا تھا, اور تمہیں یہ پوچھا جائے گا کہ بتاؤ تو صحیح کہ آج تم نے خبریں چونکہ نہیں سنی تو تجھے آج قبر میں عذاب ملے گا, تو آج فوت ہوا ہے, یہ پوچھا جائے گا. اس بندے کو یہ پتا نہیں ہے کہ میں رب تعالیٰ کے ساتھ بات کیا کرتا ہوں, اس کو تو شرم کرنی چاہیے, میں اپنا وقت کیسے ضائع کر رہا ہوں. اور آخر کب تک وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ, سفید بال آ جائیں. تم مفسرین کہتے ہیں یہ موت کا پیغام ہوتا ہے, موت کا پیغام ہوتا ہے. اتنا ہی ڈرانا اللہ کا کافی ہے, میرے بندے سفید بال آ گئے ہیں, اب قبر کی تیاری کر لیں. اللہ عز و جلال ہمیں آخرت کا فکر نصیب فرمائے. اور تیسری بات جو قرآن نے بیان کی ہے, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً ساری نشانیوں میں ایک نشانی یہ ہے, اللہ نے تمہارے لیے بیوی کا بندوبست کیا ہے, تم اس سے سکون حاصل کرو. اور ساتھ دو ایسی سٹیٹمنٹ جاری کی ہیں جس کو ہم سنتے رہتے ہیں سوچتے نہیں, وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. جوانی کے اندر محبت غالب رہتی ہے زوجین کی, لیکن جو ہی انسان بڑھاپے کی طرف جاتا ہے تو ایک دوسرے پہ رحمت غالب آتی ہے, محبت رحمت میں تبدیل ہو جاتی ہے. کسی کا احساس کرنا, اس کی تکلیف کے اوپر پریشانی آ جاتی ہے. جوانی میں انسان سب کچھ برداشت کرتا ہے, کتنی بد نصیبی ہے جو انسان اس آیت کے اس مفہوم سے ہی کورا رہتا ہے. خولہ بنت حکیم رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کے خاوند نے زہار کیا, ثابت بن قیس بن شماس نے اللہ کے رسول کے پاس آ گئی, آ کے شکایت کرتی ہے, یا رسول اللہ, اللہ کے رسول مجھے ایک بات کا حل تو بتائیے. افنا شبابی, اس بندے نے میری جوانی جو ہے وہ تو فنا کر دی. وَنَسَرْتُ لَهُ بَطْنِي, میں نے اپنا پیٹ اس کے حوالے کر دیا, یعنی اللہ نے اولاد دی. وَانْقَطَعَ وَلَدِي, اب میرے بچے بھی شادی شدہ ہو گئے, وہ بھی جدا ہو گئے. اب یہ وقت تھا کہ اس کا تو سایہ میرے سر پہ رہتا, ظَاہَرَ مِنِّي, اب یہ زہار مجھ سے کر رہا ہے اور کہتا ہے تم میری ماں جیسی. سیدہ عائشہ کہتی ہے میں نے تو یہ باتیں نہیں سنی, حالانکہ میرے سامنے بات ہو رہی تھی, لیکن اللہ نے سات و آسمانوں کے اوپر عرش پہ سنا. قد سمع اللہ قولا التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله نے یہ بات سن لی اور قانون یہ نافذ کر دیا, جو بندہ کہے گا نا تم میری ماں جیسی ہو, یعنی اس کو چھوڑ دے گا. اتنا کہہ دینے سے دوبارہ اگر اس کو اپنی بیوی بنانا چاہتا ہے تو اسے 2 مہینے کے روزے رکھنے پڑیں گے, 60 مسکینوں کا کھانا کھلانا پڑے گا, یا یہ ہے کہ اس کو گردن آزاد کرنی پڑے گی. کس وجہ سے؟ عورت کی قلبی نزاکت کا شریعت نے خیال رکھا ہے,
کہ تم نے زندہ ہوتے ہوتے اسے محروم کرنے کی کوشش کیوں کی ہے؟ انکم اخذتم بامان اللہ، تم اللہ کی امانت کے ساتھ عورتوں کو اپنے گھروں میں لاتے ہو، اللہ کی امانت کو توڑ کے تم چاہتے ہو تمہیں چین مل جائے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شریعت کا فیصلہ دیکھیے کہ بات تو اتنی تھی، اس نے کہا تم میری ماں جیسی ہو کہ تم آج کے بعد میری بیوی نہیں رہی، نتیجہ کیا نکلا؟ 60 مسکینوں کا کھانا 2 مہینے کے روزے مسلسل رکھنے پڑے. اور یہاں میں ان تینوں آیتوں کو جمع کرنا چاہوں گا، گھر، بیوی اور رات، تینوں کے لیے قرآن نے لفظ استعمال کیا ہے سکون کا. اس شخص کو سکون کامل نصیب ہوتا ہے جو رات گزارتا ہے اپنے گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ. یہ ہے کامل سکون حاصل کرنے والا، جو رات تو گزارتا ہے باقی دونوں کام نہیں، سکون کامل نہیں. رات تو گزارتا ہے اپنے گھر میں گزارتا ہے، بیوی نہیں ہے اس کے پاس، سکون کامل نہیں. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات، عبداللہ بن مسعود کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں کسی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات پہ عمل کرتے دیکھنا ہے تو عبداللہ بن مسعود کو دیکھنا. وہ کہتے تھے لو لم يبق من اجلي الا 10 ايام واعلم اني اموت في اخرها، اگر مجھے پتا چل جائے نا 10 دن زندگی رہ گئی ہے، 10ویں دن میں نے فوت ہو جانا ہے. لتزوجت مخافة الفتنة، تو میں فتنے سے بچنے کے لیے صرف 9 دن کے لیے بھی شادی کر لوں. بعض لوگ سمجھتے ہیں میں بہت نیک ہوں، ہو سکتا ہے اللہ ان کو نیک بنایا ہو اور بنائے، ہو سکتا ہے عبداللہ بن مسعود سے بھی نیک ہی ہو، کہہ سکتے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی شرح فتح الباری کی روایت ہے کہ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں جتنا زیادہ کوئی اللہ کے نزدیک ہوتا ہے وہ اتنا اپنی بیوی بچوں کے نزدیک ہوتا ہے، اور جتنا انسان رب کی رحمت سے دھتکارا ہوتا ہے اتنا اپنے بچوں اور بیوی سے بھی دور رہتا ہے. اور یہ بڑی خطرناک سٹیٹمنٹ ہے عبداللہ بن عباس کی. اللہ عز و جلال ہم سب کو سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں ان راہوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ. الحمد للہ علی احسانی وشکر لہ علی توفیقی امتنانی، اما بعد. ساتواں راستہ جو انسان کو سکون کا راستہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ ہے رب کی رضا کو سامنے رکھا کرو، لوگوں کو راضی کرنے کے پیچھے مت دوڑو. رضی اللہ سے غایہ لا تدرک. امام شافعی جس 500 صحابہ کو دیکھنے والے ہیں وہ کہا کرتے تھے لوگوں کو راضی کرنا ایک ایسی انتہا ہے جس کو انسان پوری زندگی حاصل کر ہی نہیں سکتا. لیکن سزا کیا ہے اگر انسان لوگوں کے پیچھے چلتا رہے؟ لوگ راضی ہو جائے. من التمس رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ مؤونۃ الناس ومن التمس رضا الناس بسخط اللہ وکلہ اللہ الی الناس. جو رب کو راضی کرتا ہے خواہ لوگ ناراض بھی ہو جائیں، اللہ فرماتے ہیں ان کو نکیل ڈال کے میں راضی کرواؤں. اور جو لوگوں کو راضی کرتا پھرتا ہے رب ناراض ہو جاتا ہے. وَكَّلَهُ اللَّهُ إِلَى النَّاسِ، اللہ بھی لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے، جاؤ میری رحمت سے تو تم دھتکارے ہو، لوگوں سے سب کچھ پورا کرواؤ. سکون کی راہ کیا ہے؟ اپنے آپ کو رب کے حوالے کرو، اس کو راضی کرو. لوگ راضی نہیں ہوں گے، لگا لو زور، اگر کوئی طاقت ہے تو زور آزمائی کر لو، لوگ راضی نہیں ہوں گے. رب کی رضا جس کو مل جائے اللہ لوگوں کو راضی کرواتے ہیں. آٹھویں راہ،
ظلم سے بچیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ظلم جو ہے وہ کسی کو قتل کرنا ہی ہے, نہیں, وہ بھی بہت بڑا ظلم ہے. من اعان ظالما ليدحد بباطله حقا, جو کسی ظالم کی مدد کرتا ہے جس کے نتیجے میں حق کو نقصان پہنچتا ہے ظالم کی مدد کرنے سے. فقد برئت منه ذمة الله وذمة رسوله, اللہ بھی اس سے بری ہیں اور اس کے رسول بھی بری ہیں. اپنی بات میں ظلم, اپنے مشورے میں ظلم, اپنے عمل میں ظلم ختم کیجئے. قولوا قولا سدیدا, سیدھی بات کہنے کی عادت بنائیے, خواہ اپنے خلاف کیوں نہ. سیدھی بات سے فائدے دو ملتے ہیں, یصلح لکم اعمالکم, اللہ تمہارے معاملے سیدھے کر دیں گے. ویغفر لکم ذنوبکم, کوئی کمی کوتاہی ہوگی تو اللہ معاف کر دیں گے. دو فائدے ہیں. اللہ عز و جلال ہمیں توفیق دے. نواں راستہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو نواں راستہ دیا ہے, فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے. حدیث میں آتا ہے کہ من بدا جفا, جو ان پڑھ لوگ ان کے ساتھ زیادہ بیٹھتا ہے وہ اکھڑے مزاج والا بن جاتا ہے, اس میں جفا آ جاتی ہے, ظلم آ جاتا ہے. ومن اتبع الصید غفر, جو شکار کا رسیا بنتا ہے وہ ہمیشہ نمازوں سے بھی دین سے بھی غافل ہو جاتا ہے. ومن اتى ابواب السلاطين فقد افتتن, جو بادشاہوں کے در و دربار پہ جاتا ہے وہ فتنے میں پڑ جاتا ہے. اور یہاں میں آپ کو دو باتیں اس ضمن میں بیان کرنا چاہوں گا. حدیث کہتی ہے اگر تم میں سے کسی کو من امرکم من الولاۃ بمعصیۃ فلا تطیعوہ, وقت کا بادشاہ تمہیں کسی بات کا حکم دیتا ہے جس میں اللہ کی نافرمانی ہے, اس کی اطاعت نہ کرو. کرو کیا؟ اطاعت اللہ کی کرو, لیکن اس کا یہ بھی نتیجہ نہیں ہے کہ اس کو گالیاں دینا شروع کر دو. صحابی براء ابن عازب رضی اللہ تعالی, ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے, اول نفاق المرء تعنه على امامه, جو وقت کے حکمران کو گالی دیتا ہے اس دن ہی اس کی منافقت شروع ہو جاتی ہے, اس دن ہی اس کی منافقت شروع ہو جاتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو بکر فرماتے ہیں من اہان السلطان اہانہ اللہ, جس کی خواہش یہ ہے کہ میں ذلیل کروں حاکم وقت کو, اللہ اسے ذلیل کرے گا. منہج ہے نہ برائی کا ساتھ دو نہ اس کو گالیاں دے کے اپنے آپ کو برا بناؤ, دعا کرو, کلمہ حق نصیحت اس تک پہنچاؤ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی جس نے تربیت کی, اور آگے ابو اسحاق السبیعی فرماتے ہیں ما سب قوم امیرهم الا حرموا خیرا, جو لوگ اپنے امیر کو گالی دیتے ہیں اللہ اس کی خیر اور برکت سے اس قوم کو محروم کر دیتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ دسویں راہ جس سے ہمیں سکون مل سکتا ہے, رب کے وعدوں کو سچا سمجھو, اس پہ ایمان لے آؤ. جو اللہ نے کہہ دیا ہے اس سے بڑی سچائی کو نہیں. حدیث میں آتا ہے من استعف عفہ اللہ, جو پاک دامن رہنا چاہے اللہ اسے ضرور پاک دامن بناتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں معاشرے میں برائیاں ہی بڑی ہیں, معاشرے کے اندر کیا کریں, اسی معاشرے میں ایسے لوگ بھی نیک ہیں جن کے فرشتے بھی ناز کرتے ہیں. میں کہتا ہوں اور آپ کہتے ہیں کیا کریں جی معاشرے میں حالات ہی ایسے ہیں. نہیں, من استعف عفہ اللہ, یہ اللہ کے رسول کے پیاری زبان سے بات نکلی ہے, جو پاک دامن رہنا چاہتا ہے اللہ اسے ضرور کرتے ہیں. اور فرمایا ومن استغنى اغناه الله, اور جو اللہ عز و جلال کی ذات سے ہی اپنے آپ کو غنی کرنا چاہتا ہے
تونگر بنانا چاہتا ہے اور لوگوں سے مستغنی ہونا چاہتا ہے، رب کا یہ وعدہ ہے اللہ اسے ضرور مستغنی کرتے ہیں. اللہ جلال مجھے اور آپ کو پاک دامنی اور تونگری نصیب فرمائے، اور جس طرح اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں جنت الفردوس میں جمع فرمائے اور اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائے. میں پھر آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا، نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے. بہت ہی محترم معزز مکرم بھائیوں، خطبہ جب شروع ہو جائے تو فرشتے جو ثواب لکھنے والے ہیں وہ رجسٹر بند کر دیتے ہیں. توت الملائکۃ الصحف، جب وہ بند کر دیتے ہیں تو بعد میں آنے والوں کا ثواب کون لکھتا ہے؟ ابن ماجہ کی روایت ہے، انما یأتی للظہر، وہ آیا ہی ظہر پڑھنے، جمعہ تو گیا. اپنے آپ کو بدلو، اپنے آپ میں چینج لاؤ، آپ بہت قابل احترام ہیں. آپ اللہ کے گھر میں آئے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے پسندیدہ ہیں، اور اپنے آپ کو اللہ کا پسندیدہ بناؤ. دوسری اذان سے پہلے مسجد میں آنے کی عادت بناؤ. اللہ حضور جلال آپ کو بہت برکتوں سے نوازے گا، اور میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو برکتوں سے نوازے. اس بات کو یاد رکھیے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.